أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. سورة بقرة کے آیت نمبر 113 سے لے کر آیت نمبر 122 تک کے آیاتوں پر یہ رکوع مبنی ہے، اور یہ اس رکوع میں اللہ تبارک و تعالی نے یہود اور عیسائیوں کے آپس کے اختلافات کو بیان فرمایا ہے، اور ساتھ ہی یہود اور عیسائیوں کا مسلمانوں کے خلاف کیے جانے والے پروپیگنڈے کا بھی اللہ نے ذکر فرمایا ہے، جو گزشتہ رکوع میں بیان ہو چکا ہے کہ جب اللہ تبارک و تعالی نے مدینہ منورہ میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بیت اللہ کے طرف رخ کر کے نماز پڑھنے کا حکم دیا، تو یہود نے اس کے مقابلے میں بہت بڑے پیمانے پہ پروپیگنڈا کیا اور عیسائی نے بھی، جس کا لازمی نتیجہ یہ سامنے آیا کہ جو لوگ ابھی ابھی مسلمان ہو رہے تھے ان کے دلوں میں شکوک پیدا ہو گئے، شبہات پیدا ہو گئے کہ بھی اگر اللہ تبارک و تعالی نے بیت اللہ ہی کو پہلا قبلہ، آخری قبلہ مقرر کرنا تھا اور یہی اصل قبلہ ہے، تو اللہ نے پہلے بیت المقدس کو کیوں قبلہ قرار دیا، اور یہ کہ مسلمان جو ہے یہ محض ہمارے ساتھ بغض رکھنے کی وجہ سے ہمارے قبلے تک کو چھوڑ چکے ہیں، تو ایسے باتیں اور پروپیگنڈا کر کے مسلمانوں کے دلوں میں انہوں نے شکوک ڈال دیے، شبہات ڈال دیے، اور اس کا لازمی نتیجہ جو سامنے آتا تھا وہ یہ کہ بھئی بعض لوگ نماز پڑھنا ہی چھوڑ دیں، بیت اللہ کی طرف رخ کرنا ہی چھوڑ دیں، اور اس کی صورت میں پھر یہ چیز ظاہر ہوتی کہ اس سے بیت اللہ ویران ہو جاتا، اللہ کا گھر ویران ہو جاتا. تو اللہ تبارک و تعالی نے ان آیاتوں میں اس بات کا ذکر فرمایا ہے کہ ان سے بڑا ظالم اور کون ہو سکتا ہے جو اللہ تبارک و تعالی کے گھروں کو ویران کرے اس بات سے کہ اس میں اللہ کا نام لیا جائے. تو یہ تو اللہ کے گھروں کو ویران کرنے کے مترادف پروپیگنڈا ہے. چنانچہ ارشاد باری تعالی ہے وقالت الیہود، اور یہود کہتے ہیں لیست النصارى علی شیء، عیسائی نہیں ہے کسی راہ پر، یعنی ان کا دین ہی غلط ہے. وقالت النصارى، اور کہتے ہیں عیسائی لیست الیہود علی شیء، نہیں ہے یہود کسی راہ پر، یعنی یہ بہرارو لوگ ہیں، بٹکے ہوئے گمراہ لوگ ہیں، ان کا راستہ غلط ہے. حالانکہ وہم یتلون الکتاب، وہ دونوں فریق کتاب کو پڑھتے ہیں، ایک فریق تورات کو پڑھتے ہیں، دوسرا فریق انجیل کو پڑھتے ہیں، اور انجیل میں تورات کی تصدیق اور تورات میں انجیل کی تصدیق مذکور ہے. تو جب ان دونوں کتابوں میں ہر ایک کی تصدیق مذکور ہے، تو پھر یہ دوسرے فریق کو کس بنیاد پر بے راہ یا گمراہ کہتے ہیں، اور کس وجہ سے ان کے عقائد کے بارے میں یہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی یہ اللہ نے نہیں نازل کیا، یہ انہوں نے خود سے بنائے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان کا انصاف تو یہ ہے کہ کتاب پڑھ کر سمجھ کر بھی یہ دوسرے فریق کے بالکل اصلیت کی منکر ہو گئے ہیں. ان کے ان آپس کے جھگڑوں کو دیکھ کر کذالک قال الذین، ایسے ہی کہنے لگے وہ لوگ لا یعلمون، جو بالکل جاہل ہے، مثل قولہم، ان کی بات کی طرح، یعنی جو بالکل کسی آسمانی کتاب کے قائل ہی نہیں ہے، جس طرح کے مشرکین مکہ یا دوسری جگہوں پہ رہنے والے لوگ. انہوں نے کہا کہ بھئی یہ دونوں غلط ہیں، ہم ٹھیک ہیں. فاللہ یحکم بینہم، بس اللہ فیصلہ فرمائے گا ان کے درمیان یوم القیامت، قیامت کے دن، فیما، ان امور میں، کانو فیہ، جس میں ہیں وہ، یختلفون، جبڑتے ہوئے یا اختلاف رکھتے ہوئے. ومن اظلم، اور اس سے بڑا ظالم کون ہو سکتا ہے، ممن، اس سے، منع، جو منع کرے، مساجد اللہ، اللہ کے مسجدوں سے، ان یذکر فی حسمہ، کہ جس میں اللہ کا نام لیا جائے. اور اللہ کے نام لینے سے یہی مراد ہے کہ اللہ کے گھر کے طرف رخ کر کے نماز پڑھی جائے، اس سے مراد وہی کعبۃ اللہ ہے، یا پھر یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر کے اندر جا کر کے نماز پڑھی جائے،
اور یہ مسجد کے خلاف اتنی پروپگنڈا کریں اتنا پروپگنڈا کریں کہ لوگ اس طرف نماز ہی پڑھنا چھوڑ دیں. وسعى فی خرابها, اور جو کوشش کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھروں یعنی مسجدوں کے اجاڑنے میں. فقہاء کرام نے اس سے یہ مسئلہ بھی اخذ کیا ہے کہ کسی شخص کے لیے یہ جائز نہیں ہے کہ وہ کسی بھی مسجد کے بارے میں ایسا طرز عمل اختیار کریں کہ جس کی وجہ سے لوگ مسجدوں میں آنا ہی چھوڑ دیں, چاہے لوگوں کو ڈرا دھمکا کر یا پھر لوگوں کو زبردستی روک کر یا کسی مسجد والوں کے خلاف اتنے بڑے پیمانے پہ پروپگنڈا کر دیں کہ لوگ اس مسجد میں آ کر کے نماز پڑھنے ہی چھوڑ دیں اور اس طرح سے وہ مسجد اجڑ جائیں. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس سے بڑا بے انصاف اور کوئی بھی نہیں ہے. اولئک, یہ ایسے ہیں, ما کان لہم, کہ نہیں ہونا چاہیے ان کے لیے, ان یدخلوہا, یہ کہ داخل ہو یہ مسجدوں میں, الا خائفین, مگر ڈرتے ہوئے, یعنی انہیں خود ڈرنا ڈرتے رہنا چاہیے کہ ہم نے اللہ کے گھروں کو اجاڑ کر کے رکھ دیا. ایسوں کے لیے اللہ فرماتا ہے لہم فی الدنیا خزی, ان کے لیے دنیا میں بھی رسوائی ہے, و لہم فی الآخرت عذاب عظیم, اور ان کے لیے آخرت میں بھی بہت بڑا عذاب ہے. بڑا قابل غور آیات ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھروں مسجدوں کے خلاف اتنے بڑے پیمانے پہ پروپگنڈا کیا جائے کہ لوگ مسجدوں میں آنا چھوڑ دیں, یا ایسا طریقہ اختیار کیا جائے کہ لوگ خوف کی وجہ سے مسجدوں میں آنا چھوڑ دیں, یا مسجد والوں کے خلاف ایسے پروپگنڈا کیا جائے کہ لوگ ان لوگوں کا ان پر سے اعتبار ختم ہو جائے, لوگ مسجدوں میں نہ آ کر اس طرح سے مسجدیں ویران ہو جائیں, تو اللہ ان کے بارے میں یہی ارشاد فرماتا ہے کہ ان کے لیے دنیا میں رسوائی ہوگی انجام کار, جنہوں نے یہی طرز عمل اختیار کیا انجام کار وہ رسوا ہوئے دنیا کے اندر, اور آخرت میں ان کے لیے عذاب عظیم ہے اگر انہوں نے توبہ نہ کی. جہاں تک یہ سوال ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلے ایک طرف کو قبلہ قرار دیا, اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے دوسری طرف کو قبلہ قرار دیا, تو بھئی اللہ کی مرضی, یہ زمین اللہ کی ہے, یہ سارا کائنات اللہ کا ہے, وہی بادشاہوں کا بادشاہ ہے, وہ جس طرف چاہے حکم کرے. وللہ المشرق والمغرب, اور اللہ ہی کے لیے ہے مشرق بھی اور مغرب بھی. فأينما تولوا, پس جس طرف بھی تم رخ کرو, فسما وجه الله, پس اسی طرف ہے اللہ کی توجہ. اللہ کے ذات تو ایسے ہے نہیں کہ بھئی بیت المقدس کے اندر ہی ہے, بیت اللہ میں نہیں ہے, بلکہ یہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے. نماز نہ بیت المقدس کے لیے پڑھی جاتی ہے نہ بیت اللہ کے لیے پڑھی جاتی ہے, بلکہ نماز تو اللہ کے لیے پڑھا جاتا ہے, اور وہ اللہ جس طرف چاہے حکم دے نماز پڑھنے کا. ان اللہ واسع علیم, بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ وسیع علم رکھنے والا ہے. وقالوا اتخذ اللہ ولدا, اور وہ لوگ کہتے ہیں کہ اللہ نے اپنے لیے اولاد بنائے رکھا ہے, جیسے کہ حضرت عزیر علیہ الصلوۃ والسلام کو یہود اللہ کا بیٹا کہتے ہیں, اور عیسائی حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ کا بیٹا کہتے ہیں, تو اللہ فرماتا ہے سبحانہ, اللہ ایسے باتوں سے پاک ہے. بل لہ ما فی السماوات والارض, بلکہ اللہ ہی کے لیے ہے وہ جو کچھ ہے آسمانوں میں اور زمین میں, اور کل لہ قانتون, وہ سب اسی کے تابع دار ہیں. بدیع السماوات والارض, وہی نیا پیدا کرنے والا ہے آسمانوں کا اور زمین کا. فَإِذَا قَضَى أَمْرًا, اور جب وہ حکم کرتا ہے کسی کام کو, فَإِنَّمَا يَقُولُ لَهُ, بس بے شک وہ کہتا ہے اس کام کو کن ہو جا, فَيَكُن, بس ہو جاتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو کسی کام کو کرنے کے لیے کوئی اسٹریٹجی نہیں بنانی پڑتی, اس پر کوئی ملازم نہیں لگانے پڑتے, اس کو کوئی نقشہ ڈرائنگ نہیں بنانا پڑتا, بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس چیز کو کہتا ہے کہ ہو جا, وہ چیز خود بخود ہو جاتی ہے, اس لیے کہ وہ چیز اللہ کے مخلوق ہے اور وہ چیز اللہ کے حکم کے خلاف نہیں کر سکتا. وقال الذين, اور کہتے ہیں وہ لوگ, لا يعلمون, جو کچھ نہیں جانتے, لولا يكلمنا الله, اللہ خود ہم سے بات کیوں نہیں کرتا, او تأتينا آية, یا ہمارے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کوئی آیات کیوں نازل نہیں کی. كذلك, ایسے ہی, قال الذين, کہہ چکے ہیں وہ لوگ, من قبلهم, جو ان سے پہلے ہو گزرے ہیں, مثل قولهم, انہی کے بات کی طرح. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں مشرکین نے یہی بات کہی کہ بھئی اللہ نے ہمارے نام کوئی خط کیوں نازل نہیں کیا جس میں یہ بات بتائی گئی ہو کہ بھئی محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرا رسول ہے اور یہ قرآن میرا کلام ہے, لہذا ان پر ایمان لے آؤ. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایسے ہی باتیں پہلے اہل کتاب بھی کر چکے ہیں. تشابہت قلوبہم, ان کے دل یکساں ہو چکے ہیں, جو خیالات ان کے تھے یہی خیالات ان کے بھی ہو گئے. قد بینا الآیات, یقیناً ہم نے کھول کے بیان کر دی ہے اپنی باتیں, لقومی یوقنون, اس قوم کے لیے جو یقین رکھتی ہو.
ان ارسلنا کا بے شک ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا ہے بالحق حق دے کر بشیرن لوگوں کو خوشخبری سنانے والا کہ آپ لوگوں کو ان کے اچھے اعمال کے اچھے انجام کی خوشخبری سناتے ہیں ونذیرن اور ڈر سنانے والا کہ آپ بروں کو بتا دیتے ہیں کہ بھئی اس برائی کا انجام کیا ہوگا ولا تسأل عن اصحاب الجحیم اور آپ سے دوزخ میں رہنے والوں کے بارے میں سوال نہیں کیا جائے گا کہ بھئی یہ لوگ دوزخ میں کیوں چلے گئے اس لیے کہ اسلام کی تبلیغ فرض ہے اسلام کی بات بتلانا ضروری ہے اور جن کو بتائی گئی ہے ان سے منوانا یہ ضروری نہیں ہے دوسری جگہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ علیک البلاغ و علینا الحساب کہ آپ کے ذمہ پیغام پہنچانا ہے اور جن تک پیغام پہنچ چکا ان کا حساب اور کتاب پھر ہم لیں گے ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى بڑی اہم آیات ہے اللہ فرماتا ہے کہ اے مسلمان تجھ سے ہرگز یہود اور عیسائی راضی نہیں ہوں گے حتی تتبع ملتهم یہاں تک کہ تو ان کی دین کا پیروکار بن جائے کہ یہود مسلمانوں کو یہودی بنانا چاہتے ہیں اور عیسائی مسلمانوں کو عیسائی بنا کر تب ہی جا کر کے ان کا کلیجہ ٹنڈا ہوگا لیکن قل آپ کہہ دیجئے ان ھدی اللہ بے شک اللہ ہی کی ہدایت ھو الھدی وہی اصل ہدایت ہے وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ اور اگر آپ نے ان کی خواہشات کی پیروی کی بعد الذی جاءک من العلم بعد اس کے کہ تیرے پاس علم آ چکا کہ بھئی قرآن اللہ کا آخری قرآن کتاب ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری رسول ہے اور انہی کے باتوں پر اور احکامات پر عمل پیرا ہونے میں ہی اللہ کی رضا مندی ہے تو اس علم کے آنے کے بعد اگر آپ نے ان کی خواہشات کی پیروی کی تو یقین جانیے مَا لَكَ مِنَ اللَّهِ مِنْ وَلِيٍّ اللہ کے ہاں تیرے لیے کوئی حمایتی نہیں ہوگا ولا نصیر اور نہ کوئی مددگار ہوگا الذین آتیناہم الکتاب وہ لوگ جن کو ہم نے کتاب دی یتلونہ وہ اس کو پڑھتے ہیں حق کا تلاوتی جس طرح کے حق ہے تلاوت کرنے کا تلا یتلو کا معنی ہوتا ہے الفاظ پڑھ کر جو کچھ قرآن کے الفاظ میں بیان کیا گیا ہے اس پر وہ عمل کرے پیچھے آنے کو کہا جاتا ہے تلا یتلو تالی پیچھے آنا اولئک یؤمنون بہ یہی لوگ ہیں جو اس پر ایمان رکھتے ہیں یعنی جو اصل تورات کو پڑھنے والے ہیں جو اصل انجیل کو پڑھنے والے ہیں حقیقتاً یہی لوگ ہیں کہ جو اس کتاب کو حقیقتاً پڑھنے والے ہیں اور جو اس کو سچ مچ پڑھنے والے ہیں وہی لوگ قرآن پر ایمان لائیں گے اس لیے کہ ان کتابوں میں قرآن کی حقانیت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تصدیق کے بارے میں اور آپ کے رسول اللہ علیہ وسلم کی مدد کے بارے میں واضح احکامات ہیں جیسے کہ حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ پہلے یہ یہودی تھے اور اپنے آسمانی کتاب کے یہ حافظ تھے عالم تھے اور جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لے آئے تو اپنی کتاب کے احکامات کی روشنی میں انہوں نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پرکھا پر ایمان لے آئے اور میں یکفر بھی اور جو لوگ اس کے منکر ہوں گے فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ بس وہی لوگ ہیں اپنا نقصان کرنے والے وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين سورة بقرة کی آیت نمبر 122 سے لے کر آیت نمبر 130 تک کے آیاتوں پر یہ رکوع مبنی ہے اس رکوع میں اللہ تبارک و تعالی نے اہل کتاب کے ساتھ بات فرمائی ہے کہ بے تم لوگ جو اپنے آپ کو حقیقت میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پیروکار کہتے ہو اور اس پیروکاری کے دعوے دار یہود بھی تھے اور عیسائی بھی تھے تو اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں کہ بے حضرت ابراہیم علیہ السلام ہی نے تو کعبۃ اللہ کی تعمیر فرمائی تھی اور حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ہی نے تو اللہ سے دعا کی تھی کہ پرورتگار لوگوں کے دلوں کو کعبے کی طرف متوجہ فرما دیں تاکہ لوگ یہاں آ کر کے تیرے گھر کا طواف بھی کریں اور یہاں آ کر کے نماز بھی پڑھیں تو بھئی حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا قبلہ تو کعبۃ اللہ تھا تو تم کیسے پیروکاری کے دعوے کرتے ہو کہ جس کے پیروکاری کا تمہارا دعویٰ ہے تم ان کے تعلیمات ہی کے خلاف کرتے ہو چنانچہ ارشاد باری تعالیٰ ہے یا بنی اسرائیل اے اولاد یعقوب اذکروا یاد کرو نعمتی التی میرے ان احسانات کو انعمت علیکم جو میں نے تم پہ کیے
وَأَنِّي فَضَّلْتُكُمْ اور یہ کہ میں نے تمہیں فضیلت دی علی العالمین سارے جہان کے لوگوں پہ. وَاتَّقُوا يَوْمًا اور ڈرو اس دن سے لَا تَجْزِي نَفْسٌ کہ کام نہ آئے گا کوئی بھی عَن نَفْسٍ کسی کی طرف سے شَئًا کچھ بھی. یعنی قیامت کے دن سے ڈرو جس دن کوئی کسی کو نفع نہیں دے سکے گا اور اگر دینا چاہے گا بھی تو بھی اس کے اس دینوں کو قبول نہیں کیا جائے گا. وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا عَدْلٌ اور قبول نہیں کیا جائے گا کسی کی طرف سے کوئی بدلہ. وَلَا تَنْفَعُهَا شَفَاعَةٌ اور کام نہ آئے گا کسی کا سفارش کرنا. وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ اور نہ ان کی کوئی مدد کی جائے گی. وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ اور جب آزمایا ابراہیم علیہ السلام کو ربہو اس کے رب نے بکلمات چند باتوں میں. فَأَتَمَّهُنَّ پس انہوں نے ان باتوں کو پورا کر کے دکھایا. تو ان باتوں کے پورا کرنے کے بعد قال پس اللہ نے کہا انی جاعلک للناس اماما بے شک میں کروں گا تجھے لوگوں کا پیشوا. قال حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا ومن ذریتی اے اللہ اور میرے اولاد کو بھی. قال اللہ نے فرمایا لا ینال عہد الظالمین نہیں پہنچے گا میرا یہ وعدہ ظالموں کو. یعنی تیرے اولاد میں جو لوگ ظالم ہوں گے یعنی نافرمان ہوں گے تو ان کو میں لوگوں کا سردار اور امتوں کا سردار نہیں بناؤں گا. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے آزمائش کن باتوں میں ہوئی؟ احادیث میں آتا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ کے لیے آگ میں پھینکا گیا انشاءاللہ آگے آئے گا. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس کو قبول کیا. جب ان کو گھر سے نکالا گیا دو باتیں سامنے رکھی گئی کہ ابراہیم یا آپ اللہ کے بات کو چھوڑ دیں یا پھر ہمارے گھر کو چھوڑ دیں. آزر نے کہا تو ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ میں اپنے گھر کو تو چھوڑ سکتا ہوں لیکن اللہ کے بات کو نہیں چھوڑ سکتا. اسی طریقے سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب اللہ نے حکم دیا کہ ابراہیم میرے حکم سے اپنے اس پیارے لاڈلے بیٹے حضرت اسماعیل کی قربانی دو تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کے حکم کے سامنے سر تسلیم خم کرتے ہوئے حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کو مینا میں لے جا کر کے ذبح کرنے پر تیار تھے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان امتحانات کے بعد ہم نے کہا کہ ہم تجھے لوگوں کا امام بنائیں گے. وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ اور جب ہم نے مقرر کیا بیت اللہ کو مَثَابَةً لِلنَّاسِ لوگوں کے لیے اجتماع کی جگہ وَأَمْنًا اور امن کی جگہ یا لوگوں کے لیے ثواب کی جگہ اور امن کی جگہ. وَاتَّخِذُوا اور بناؤ مِن مَقَامِ ابراہیم مقام ابراہیمی کو مصلّہ نماز کی جگہ. مقام ابراہیمی وہ پتھر کہ جو کعبے کے پاس پڑا ہوا ہے شیشے میں بند کر کے اور اس پتھر پر ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاؤں کے نشانات واضح ہیں. یہ وہ پتھر ہے کہ اس پہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کڑے ہو کر کے کعبۃ اللہ کی تعمیر فرمائی اور ساتھ حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام بھی تھے. جب بیت اللہ کی تعمیر پوری ہوئی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو پھر حکم دیا کہ بے وہ اس کے طواف کریں اور طواف سے فارغ ہونے کے بعد پھر وہ دو رکعت نفل نماز ادا کرے شکرانے کی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر مسلمان کے لیے طواف کے بعد دو رکعت نماز پڑھنے کو پسندیدہ عمل قرار دیا. اس لیے اللہ فرماتے ہیں کہ مقام ابراہیم کو اپنی نماز کی جگہ بناؤ. جو لوگ طواف کرتے ہیں ایک فقہی مسئلہ ہے اور طواف کرنے کے بعد اگر رش ہو اور مقام ابراہیم میں عین اس جگہ پہ نماز کے لیے جگہ نہ مل سکے تو فقہاء کرام فرماتے ہیں کہ پورے کعبے کے کسی بھی طرف میں اگر جگہ مل جائے تو وہاں مقام ابراہیمی پہ پڑے جانے والے دو نفل نماز کا نیت کر کے وہ ان دو رکعتوں کو ادا کرے ان کی نماز ہو جائے گی. کوئی ضروری نہیں ہے کہ وہ انتظار میں رہیں کہ بھئی وہ مقام ابراہیمی کی جگہ فارغ ہوگی تو ہم وہاں پہ ہی جا کر کے نماز پڑھیں گے. اس جگہ پہ پڑھے, اس سے پیچھے پڑھے, اس سے آگے پڑھے, دائیں پڑھیں, بائیں پڑھیں, جہاں بھی پڑھیں لیکن وہ دو رکعت نماز طواف سے فارغ ہو جانے کے بعد پڑھ لینے سنت ہے. واحدنا الی ابراہیم اور ہم نے حکم دیا حضرت ابراہیم کو و اسماعیل اور حضرت اسماعیل کو ام طہر بیتیا کہ پاک رکھے ہو میرے گھر کو لطائفین طواف کرنے والوں کے لیے والعاکفین اور اعتکاف کرنے والوں کے لیے والرکع سجود رکوع اور سجدہ کرنے والوں کے لیے یعنی نمازیوں کے لیے. اب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جب حضرت اسماعیل علیہ السلام جب کعبۃ اللہ کے تعمیر سے فارغ ہوئے تو پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا فرمائی
وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ اور جب کہا ابراہیم نے رَبِّ اجْعَلْ هَذَا بَلَدًا آمِنًا اے میرے رب بنا اس شہر کو امن والا وَرَزُقْ أَهْلَهُ اور رزق دے یہاں کے رہنے والوں کو من الثمرات میووں میں سے من آمن منهم باللہ والیوم الآخر جو بھی ان میں ایمان لائے اللہ پر اور آخرت کے دن پر قال اللہ نے فرمایا وَمَنْ كَفَرَ اور جس نے انکار کیا فَأُمَتِّعُهُ قَلِيلًا پس میں اس کو بھی تھوڑا سا نفع پہنچاؤں گا اور یہ تھوڑا سا نفع محققین فرماتے ہیں کہ دنیاوی زندگی کے حد تک ہے ثم اضطروه پھر میں اس کو کھینچ کے لے جاؤں گا الى عذاب النار جہنم کے آگ کی طرف وبئس المصیر اور وہ بہت بری جگہ ہے رہنے کی تو یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دعا کی قبولیت کے اثرات ہیں کہ وہاں پر ہر موسم میں ہر طرح کے پن وافر مقدار میں موجود ہوتے ہیں وَإِذْ يَرْفَعُوا اور جب اٹھاتے تھے ابراہیم و حضرت ابراہیم علیہ السلام القواعد بنیادیں من البیت خانہ کعبہ کی و اسماعیل اور حضرت اسماعیل علیہ السلام تو ساتھ ساتھ یہ دعا بھی کرتے تھے ربنا تقبل منا اے ہمارے رب ہمارے اس محنت کو ہمارے طرف سے قبول کر دے انک انت السمیع العلیم بے شک تو ہی سننے والا اور جاننے والا ہے معلوم یہ ہوا کہ دعا جس ذات سے کی جا سکتی ہے وہ اللہ کی ذات ہے انبیاء کرام بھی اللہ سے دعا مانگتے ہیں ربنا اے ہمارے رب وجعلنا اور کر دیجئے ہمیں مسلمین لکا اپنا حکم بردار ومن ذریتنا اور ہمارے اولاد کو بھی امتا مسلمتا لک ایک ایسے جماعت کہ جو تیرا فرما بردار ہو وارنا مناسکنا اور اے اللہ تو بتلا ہمیں حج کرنے کا قاعدہ وتب علینا اور تو ہم پہ رجوع فرما دیں انک انت التواب الرحیم بے شک تو ہی توبہ قبول کرنے والا رحم کرنے والا ہے اے اللہ تو ہمیں حج کرنے کا طریقہ بتلا دیں کہ ہم تیرے اس گھر کا حج کس طریقے سے کریں ربنا اے ہمارے رب وابعث فیہم اور بھیج دے ان میں رسولا منہم رسول انہی میں سے یتلو علیہم آیاتکا جو پڑھے ان پر تیرے آیاتوں کو ویعلمہم الکتاب والحکمت اور ان کو تعلیم دے تیرے کتاب کے والحکمت اور دانائی کی باتوں کی ویزکیہم اور ان کو پاک کریں یعنی شرکیات سے اور بد عقیدے سے انک انت العزیز الحکیم بے شک تو ہی بہت زبردست حکمت والا ہے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے آپ نے فرمایا کہ میں اپنے والد حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دعا ہوں اور وہ دعا یہ ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام دعا فرماتے ہیں کہ اللہ یہاں کے یعنی مکہ کے باشندوں میں انہی میں سے ایک رسول بنا کر کے ان کے طرف مبعوث فرما دے اس لیے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے مکہ کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی کو رسول بنا کر کے نہیں بھیجا قریش کے اندر اور وہاں کے لوگوں میں باقی انبیاء کرام دائیں بائیں آتے رہے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا فرمائی کہ پرورتگار کریم انہی باشندوں میں سے ایک کو اپنا رسول بنا کر کے مبعوث فرما دے اور دوسری آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اپنے بھائی حضرت عیسیٰ کی بشارت ہوں جو قرآن مجید میں آگے انشاءاللہ آئے گا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے پیروکاروں سے فرمایا کہ بے میرے بعد اللہ کا رسول آئے گا یاتی من بعد اسمہ احمد کہ میرے بعد اللہ کا جو آخری پیارا رسول آئے گا اس کا اسم گرامی احمد ہے یہ احمد حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ناموں میں سے ایک نام ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس دعا کو قبول فرمایا اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے مکہ کے لوگوں میں ہی اپنا آخری رسول یعنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مبعوث فرمایا وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين ان آیاتوں میں اللہ تبارک و تعالی نے اہل کتاب کے ایک پروپگنڈے کا تذکرہ فرمایا ہے جو انہوں نے مسلمانوں کے بارے میں کی اور وہ پروپگنڈا یہ تھا کہ مسلمان طریقہ ابراہیمی یا ملت ابراہیمی کے خلاف ہیں اور ہم ہی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے ملت کے پیروکار ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات ہرگز نہیں کہی کہ تم یہودیت کے پیروکار ہو جاؤ یا عیسائیت کے پیروکار ہو جاؤ بلکہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے
تو اسلام کی طرف دعوت دی، اور تم اپنے مذہب کے اندر اور اسلام کے تعلیمات پر غور کرو کہ تمہارے مذہبی روایات اور اسلام کے تعلیمات میں سے کون سے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے دعوت اور عقائد اور تبلیغ کے قریب تر ہے، اور کون حقیقت میں حضرت ابراہیم کے پیروکار ہیں. حقیقت یہ ہے کہ مسلمان ہی حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے اصل پیروکار ہے، اور یہود نے صرف نام کے حد تک اپنے آپ کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پیروکار کہا ہے. چنانچہ ارشاد باری تعالیٰ ہے وَمَن يَرْغَبُ، اور کون ہے جو پھر جائے، ہم ملت ابراہیم، ملت ابراہیمی سے، دین ابراہیمی سے، الا من صفح نفسہ، سوائے اس کے کہ جس کو اس کے نفس نے احمق بنایا ہو، بیوقوف بنایا ہو. وَلَقَدْ اصطفیناہ فی الدنیا، اللہ فرماتا ہے اور بے شک ہم نے ان کو چن لیا تھا دنیا میں بھی، وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ، اور وہ آخرت میں بھی نیکوکاروں میں سے ہوں گے. تو جو دنیا میں اللہ کا منتخب کردہ ہو اور جو آخرت میں بھی کامیابیوں سے امکنار ہونے والا ہو، ایسے عظیم ہستی کی پیروی سے اپنے آپ کو کون موڑ سکتا ہے سوائے اس کے کہ جس کو اس کے نفس نے غلط فہمی میں مبتلا کر دیا ہو. اذ قال له ربه، جب ان سے کہا ان کے رب نے، اسلم، کہ فرما برداری اختیار کر. قالا، حضرت ابراہیم نے فرمایا، اسلمت لرب العالمین، کہ میں سر تسلیم خم کرتا ہوں پرورتگار عالم کے سامنے. اور اسی سر تسلیم خم کرنے کے وصیت کی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے اولاد کو بھی، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اولاد نے بھی آگے اپنے اولاد کو یہی وصیت کی. ووصى بها ابراهيم بنيه، اور وصیت کی انہی باتوں کے حضرت ابراہیم نے اپنے اولاد کو، ویعقوب، اور حضرت یعقوب علیہ السلام نے بھی، اس لیے کہ یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے بیٹے حضرت اسحاق کے اولاد ہے. انہوں نے کہا، یا بنی، اے بیٹوں، ان اللہ اصطفى لكم الدین، بے شک اللہ نے تمہارے لیے دین کو منتخب کر لیا ہے. فلا تموتن، پس تم ہرگز نہ مرنا، الا وانتم مسلمون، مگر اس حال میں کہ تم سارے مسلمان ہو، یعنی مسلمان ہو کے مرنا ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ مرتے وقت صرف مسلمان ہونا ہے، بلکہ مطلب یہ ہے کہ پوری زندگی اللہ کا فرمان بردار اور مسلمان رہنا ہے، اس لیے کہ زندگی کے آخری حد کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی نے کسی کو نہیں بتایا. کوئی بھی شخص کسی وقت فوت ہو سکتا ہے. مرنے کے لیے نہ بچپن کا کوئی قاعدہ ضروری ہے، نہ جوانی کی کوئی شرط ہے، نہ بڑھاپے کی کوئی شرط ہے. اس لیے ہر وقت مسلمان کو، ہر وقت انسان کو اللہ کا مسلمان بندہ رہنا ہوگا. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، آپ نے فرمایا کہ جب تم نماز کو ادا کرنے لگو تو یوں سمجھو جیسے گویا یہ تمہاری زندگی کی آخری نماز ہے. کیا معلوم کہ آنے والی نماز تک آپ کو آپ کی زندگی وفا کرے گی یا نہیں کرے گی. اور اسی طریقے سے جو بھی نیکی کا کام کرو تو اس نیکی کا کام کو انتہائی اخلاص کے ساتھ کرو. کیا معلوم کہ دوسری نیکی کے کام کے کرنے تک تمہیں رسا تمہاری زندگی وفا کرے گی یا نہیں کرے گی. اور جس بھی خدا نخواستہ خواہشات نفسانیہ کے ہاتھوں تم کوئی برا کام کرنے لگ جاؤ تو فوری طور پہ یہ سوچو کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہی برا کام کرتے ہوئے تمہارا روح تمہارے جسم سے نکل جائے اور تم نافرمان بن کر دنیا سے چلو. اس لیے کہ جس شخص کو جس حال میں موت آتی ہے، قیامت کے دن اللہ اس کو اس حال پہ اٹھائے گا تاکہ اس کے وہ آخری حالات اس کے فرمانبردار ہونے یا نافرمان ہونے کی ایک واضح دلیل بنے. اللہ کا ارشاد ہے، ام کنتم شہداء، کیا تم موجود تھے، اذ حضر یعقوب الموت، جب قریب آئی حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کی موت، یعنی جب وہ اپنے وفات کے قریب ہوئے، تو اذ قال لبنیہ، ابو وصیت کر رہے ہیں، جب انہوں نے کہا اپنے بیٹوں سے کہ بھئی ما تعبدون من بعدی، میرے بعد کس کی عبادت کرو گے. قالوا، سب نے کہا، نعبد الہک، ہم بندگی کریں گے تیرے معبود کے، و الہ آبائک ابراہیم و اسماعیل و اسحاق، اور حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل اور حضرت اسحاق کے الہ کی ہم عبادت کریں گے، اور ان کے الہ آپ کے الہ سے کوئی مختلف نہیں ہے، بلکہ ان سبوں کا الہ الہم واحدہ، وہ ایک ہی معبود ہے، ونحن لہو مسلمون، اور ہم سب اسی کے فرما بردار ہیں. اب اللہ فرماتا ہے، تلک امت قد خلت، اب اس بحث میں پڑھنا
کہ بھئی حضرت ابراہیم یہودی تھے یا حضرت عیسائی حضرت ابراہیم علیہ السلام عیسائی تھے یہ بات گزر گئی اللہ فرماتا ہے جو کچھ انہوں نے کیا وہ تو انہوں نے کر لیا لیکن جو کچھ تم کر رہے ہو اس کا حساب تم نے دینا ہے جو کچھ انہوں نے کیا اس کے بارے میں تم سے سوال نہیں ہوگا بلکہ جو تم کر رہے ہو اس کے بارے میں تم سے سوال ہوگا تلک امت قد خلت یقیناً یہ ایک جماعت تھی جو ہو گزری لہا ما کسبت ان کے لیے ہے جو انہوں نے کیا ولکم ما کسبتم اور تمہارے لیے ہے وہ جو کچھ تم کر رہے ہو ولا تسألون عما كانوا يعملون اور تم سے پوچھا نہیں جائے گا ان کاموں کے متعلق جو وہ کر گئے یہ ایک انتہائی اہم ترین آیت ہے ان لوگوں کے لیے جو اپنے گزشتہ تاریخ کو بنیاد بنا کر آپس میں لڑتے رہتے ہیں کہ بھائی گزشتہ تاریخ میں فلاں موقع پہ یہ ہوا تو فلاں موقع پہ یہ ہوا اور دوسرا فریق اس کے مقابلے میں اس کے مخالفت کے بعد مخالف بات کرتا ہے اور اس گزرے ہوئے تاریخ کے اختلاف کو بنیاد بنا کر وہ آج ایک دوسروں پہ حملہ آور ہیں تو بھائی گزرے ہوئے تاریخ میں جو کچھ ہو چکا وہ تو ہو چکا ہمارے بحث سے اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی لیکن سوال یہ ہے کہ کیا ہم جو کچھ کر رہے ہیں یہ ٹھیک ہے یا غلط ہے ہم سے اس بارے میں سوال ہوگا وقالوا اور وہ لوگ کہتے ہیں کونوا یہودا کہ تم یہودی ہو جاؤ یعنی یہود کہتے ہیں او نصارا یا پھر تم نصرانی ہو جاؤ یعنی عیسائی کہتے ہیں کہ تم عیسائی ہو جاؤ تہتدوا تو تم سیدھے راستہ پالو گے قل کہہ لیجئے بل ملت ابراہیم حنیفا بلکہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی جو ملت تھی وہ تو سبوں سے ایک طرف تھا اب تم میں سے یہود کا مذہب کچھ کہتا ہے اور عیسائیوں کا مذہب کچھ کہتا ہے لیکن ان دونوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے حضرت ابراہیم کے تعلیمات کو دیکھا جائے تو وہ تو ایک علیحدہ ایک طرف دکھائی دیتا ہے کہ تم دونوں کا عقائد میں تو شرک آ چکا ہے اور اعمال کے اندر بے عملی آ چکی ہے اور فرمانبرداری کے بجائے نافرمانی آ چکی ہے وما کان من المشرکین اور وہ نہ تھے شرک کرنے والوں میں سے قولو کہو آمنا باللہ کہ ہم ایمان لائے ہیں اللہ پر وما انزل الینا اور وہ جو کچھ ہم پہ نازل کیا گیا وما انزل من الى ابراہیم اور وہ جو کچھ نازل کیا گیا حضرت ابراہیم کی طرف یہ اللہ مسلمانوں سے مخاطب ہے کہ تم اپنے ذات کی طرف یا صرف اپنے جماعت کی طرف دعوت نہ دو بلکہ تم ان عظیم ہستیوں کی طرف دعوت دو کہ بھائی ہم تو تمہیں اپنے طرف نہیں بلکہ اس کتاب کی طرف دعوت دیتے ہیں جو ہم پہ نازل کیا گیا ہے اور جو حضرت ابراہیم علیہ السلام پہ نازل ہوا اور جو تعلیمات حضرت اسماعیل پہ نازل ہوئے اور جو تعلیمات حضرت اسحاق پہ نازل ہوئے اور یعقوب اور جو تعلیمات حضرت یعقوب پہ نازل ہوئے والاسباط اور ان کے اولاد میں اور پیغمبروں پہ نازل ہوئے وما اوتیا موسیٰ اور جو کچھ دیا گیا تھا حضرت موسیٰ کو وعیسیٰ اور حضرت عیسیٰ کو وما اوتیا النبیون من ربہم اور جو کچھ دیا گیا تھا تمام پیغمبروں کو ان کے رب کی طرف لا نفرق بین احد منہم ہم ان میں سے کسی کے درمیان کوئی تفریق نہیں کرتے ہم تو کسی کا انکار نہیں کرتے ہم تو ان تمام عظیم لوگوں کو اللہ کے عظیم تر لوگ مانتے ہیں ہمارا عقیدہ ہے ہمارا ایمان ہے کہ یہ سارے کے سارے اللہ کے پیغمبر تھے اور ان سبوں کے تعلیمات میں ایک دوسروں کی کوئی مخالفت نہیں تھی اس لیے کہ ان سبوں کے تعلیمات اللہ کے احکامات تھے اور اللہ کے احکامات ہمیشہ ہر دور میں اللہ کے بندوں کی ہدایت کے لیے ہیں اختلافات کے لیے نہیں ہیں وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ اور ہم اسی اللہ کے فرما بردار ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام یا حضرت اسماعیل یا دیگر انبیاء کرام نے اللہ کی طرف دعوت دی اپنے ذات یا اپنے جماعت کی طرف دعوت نہیں دی فَإِنْ آمَنُوا بس اگر یہ لوگ ایمان لے آئے بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ اس طرح کہ جس طرح تم اس پر ایمان لائے ہو یعنی اللہ پر فَقَدِ اهْتَدَوْا پس یقینا یہ لوگ بھی راستہ پا لیں گے وَإِنْ تَوَلَّوْا اور اگر یہ لوگ پھر جائیں تو فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ پھر وہ لوگ زد کے اندر ہیں فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ بس آپ کے لیے اللہ ہی کافی ہے وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ اور وہی سننے والا جاننے والا ہے تو ہر معاملے میں مسلمان کے لیے فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ بس اس کے لیے اللہ ہی کافی ہے صِبْغَةَ اللَّهِ اللہ کا رنگ وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ صِبْغَةً اور کون بہتر ہے اللہ کے رنگ سے وَنَحْنُ لَهُ عَابِدُونَ اور ہم اسی کی بندگی کرتے ہیں یعنی ہم تو اللہ کے حکموں میں رنگے ہوئے ہیں اور انہوں نے جو اپنے خواہشات اور اپنی مرضی سے اپنے لیے عقیدے بنائے رکھے ہیں اور لوگوں کو ان عقائد میں رنگ کر کے رکھ دیا ہے کہ لوگ کیا کچھ کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں اور کیا کچھ سے اپنے آپ کو بچاتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں تو بھئی یہ لوگوں کے اپنے اپنے رنگ ہیں ہم تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے رنگ میں رنگے ہوئے ہیں
قل کہہ دیجئے اتحاجوننا فی اللہ کیا تم جگڑتے ہو ہمارے ساتھ اللہ کے معاملے میں حالانکہ وہ ربنا وربکم وہ ہمارا بھی رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے ولنا اعمالنا ولکم اعمالکم اور ہمارے لیے ہمارے اعمال اور تمہارے لیے تمہارے اعمال ونحن له مخلصون اور ہم اسی کے لیے خالص ہیں ہم اسی کے لیے مخلص ہیں تو بھئی جب ہمارا رب وہی ہے جو تمہارا رب ہے تو پھر آئیے اپنے اعمال کو اس رب کے رضامندی والے احکامات پہ پرکھتے ہیں اس میں جگڑنے والی کون سی بات ہے ام تقولون کیا تم یہ کہتے ہو کہ ان ابراہیم یہ کہ حضرت ابراہیم و اسماعیل اور حضرت اسماعیل و اسحاق اور حضرت اسحاق و یعقوب اور حضرت یعقوب والاسباط اور ان کے اولاد کانو ہودن او نصارا کہ وہ یہودی تھے یا وہ عیسائی تھے قل کہہ دیجئے ام تم عالم ام اللہ کیا تم زیادہ جانتے ہو یا اللہ زیادہ جانتا ہے تو یہود جو حضرت ابراہیم کو حضرت اسماعیل کو اور حضرت اسحاق کو اور حضرت یعقوب کو یہودی کہتے ہیں اور عیسائی جو ان عظیم لوگوں کو عیسائی کہتے ہیں تو بھائی عیسائیت کی تاریخ تو ان عظیم لوگوں کے گزرنے کے بہت بعد شروع ہوتی ہے ان کے دور میں عیسائیت کہاں سے آئی ان کے دور میں یہودیت کہاں سے آئی تو اللہ فرماتا ہے کہ کیا تم زیادہ جانتے ہو یا پھر اللہ زیادہ جانتا ہے وَمَنْ أَظْلَمُ اور اس سے بڑا ظالم کون ہو سکتا ہے کَتَمَ شَهَادَةً عِنْدَهُ جو اپنے پاس سے ایک گواہی کو چھپا دے یعنی اس کے پاس ایک سچ بات کی شہادت ہو اور وہ اس کا اظہار نہ کرے وہ اس کو چھپا دے من اللہ اللہ کی طرف سے وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ اور اللہ بے خبر نہیں ہے اس سے جو کچھ تم عمل کرتے ہو اور ان کے پاس جو سچ کی شہادت تھی اللہ کی طرف سے نازل کردہ کتابیں وہ یہ تھی کہ بے میرا آخری رسول آئے گا اس آخری رسول پر میرا آخری کتاب نازل ہوگا اس پر ایمان لانا ہے ان کی مدد کرنی ہے اور ان کے ہر لحاظ سے اخلاقی طور پہ عملی طور پہ مالی طور پہ ان کی مدد کرنی ہے اس کے پیغام کو پلانا ہے اور ان کی جگہ پہلا مکہ ہوگا پھر وہ مدینہ کی طرف ہجرت کرنے پہ مجبور کر دیے جائیں گے ان کی صفات یہ ہوں گے یہ سارے باتیں گزشتہ آسمانوں کے آسمانی کتابوں میں یعنی تورات اور انجیل میں موجود تھی اور وہ لوگ ان سارے باتوں کو جانتے تھے اور وہ اس شہادت دینے سے مکر گئے تو اللہ فرماتا ہے کہ جو شہادت کو چھپاتا ہے اس سے بڑا بے انصاف کوئی بھی نہیں ہے فقہاء کرام نے وضاحت فرمائی ہے کہ اگر کسی مسلمان کو کسی معاملے میں علم ہو اور اس کی ضرورت اظہار کے وقت وہ اس کو چھپا دے تو یہ بڑی بے انصافی ہے اس لیے اگر آپ کو کسی چیز کے بارے میں علم ہے اور اس وقت اس بات کے بتلانے کی اس شہادت کے دینے کی ضرورت پڑ جائے تو آپ کو وہ بات بتا لینی چاہیے تلک امۃ قد خلت یقیناً وہ ایک جماعت تھی جو گزر گئی لہا ما کسبت ان کے لیے ہے جو کچھ انہوں نے کیا ولکم ما کسبتم اور تمہارے لیے ہے وہ جو کچھ تم کر رہے ہو یا تم کرو گے ولا تسألون اور تم سے سوال نہیں کیا جائے گا اما اس کے بارے میں کانوا یعملون جو کچھ وہ کرتے رہے ہیں اس میں بھی آج کے اختلافات رکھنے والے مسلمانوں کے لیے بڑا غور اور فکر کا سامان ہے کہ گزشتہ تاریخی باتوں کو بنیاد بنا کر جو آپس میں لڑتے رہتے ہیں کہ بے فلاں فلاں سے افضل تھا یا فلاں کے بارے میں یہ رائے رکھنی چاہیے فلاں کے بارے میں یہ رائے رکھنا چاہیے تو بھئی ہمارے کہنے سے ان لوگوں نے جو رائے رکھی وہ تو رکھ کر کے دنیا سے رحلت کر گئے ہیں اب ہم ان گزشتہ تاریخی باتوں کو بنیاد بنا کر کے اگر آپس میں لڑ کے رہیں گے تو بھئی ہم نے تو اپنے اعمال کے صفات کو اعمال سے خالی رکھ دیا ہے اور ہم تو خامخا ان کے بارے میں لڑتے رہے کہ جنہوں نے اپنے لیے جو کچھ کرنا تھا وہ تو کر گئے ہیں اور ہم سے قیامت کے دن ان کے بارے میں نہیں پوچھا جائے گا بلکہ ہم سے ہمارے اعمال کے بارے میں پوچھا جائے گا وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سورہ فاتحہ ہجرت سے پہلے نازل ہونے والے سورتوں میں سے ہیں۔ اس سورہ مبارکہ کے شان نزول سے پہلے وحی، قرآن کی نزول اور قرآن مجید کے تدوین کے متعلق اور اعراب اور حروف اور رکوعات کے متعلق چند گزارشات ہیں۔
اللہ تبارک و تعالی نے جب سے یہ کائنات پیدا فرمائی ہے اور اس کائنات میں اللہ نے انسان کو پیدا کیا، انسانوں میں سے مسلمان کا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے دنیا میں جو کچھ ہے یہ سب انسانوں کے فائدے کے لیے پیدا کیا۔ اب اللہ تبارک و تعالی کے ان پیدا کی ہوئی چیزوں سے کس طرح سے فائدہ اٹھایا جائے، اس کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں کو تین طرح کے علوم عطا فرمائے ہیں۔ ایک وہ علم جو دیکھنے سے تعلق رکھتا ہے کہ دیکھ کر اس چیز کے متعلق معلوم کیا جائے کہ اس کی صورت کیسی ہے، سرخ ہے، سفید ہے۔ دوسرا یہ کہ اس چیز کے ماہیت کے بارے میں معلوم کیا جائے کہ یہ ٹنڈا ہے یا گرم ہے۔ اور تیسری چیز یہ ہے کہ اس چیز کے استعمال سے اللہ راضی ہوتا ہے یا نہیں۔ پہلے دو طرح کے جو علوم ہیں وہ تو انسان کے اپنے تجربے سے اور مشاہدے سے متعلق ہیں، لیکن جو تیسرے طرح کا علم ہے کہ اس چیز کے استعمال سے اللہ راضی ہوتا ہے یا نہیں، اس کے لیے وحی کی ضرورت ہمیشہ رہی ہے۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے ہی وحی کا سلسلہ اپنے بندوں کے رہنمائی کے لیے شروع فرمایا، تاکہ بندے اللہ کے پیدا کیے ہوئے نعمتوں کے متعلق اللہ کے رضا کو معلوم کر سکیں۔ یہ سلسلہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ آ کر کے مکمل ہوا، اور قرآن کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی نے وہ ساری چیزیں واضح فرمائیں کہ کون کون سے کاموں اور چیزوں کے استعمال سے اللہ راضی ہوتا ہے، اور کون کون سے کاموں کے کرنے اور چیزوں کے استعمال سے اللہ ناراض ہوتا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے یہ قرآن مجید کے ذریعے واضح فرمایا، گویا وہی انسان کی ضرورت ہے، اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید نازل فرمایا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ وحی کس طرح سے نازل ہوتی تھی؟ تو احادیث میں آتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کبھی حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام اپنے اصل صورت میں آتے جس طرح غار حرا میں آئے، کبھی صحابی کی صورت میں آتے، انسان کی صورت میں آتے جس طرح کے حضرت دحیہ کلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صورت میں کئی مرتبہ آئے، اور کبھی صرف آواز سنائی دیتی تھی، کوئی صورت دکھائی نہیں دیتا تھا، اور کبھی چوتھی جو صورت ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی براہ راست حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ وحی نازل فرماتے اور درمیان میں کوئی واسطہ نہ ہوتا، جس طرح کہ اللہ تبارک و تعالی نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے معراج والی رات میں بات فرمائی تو درمیان میں کوئی واسطہ نہیں تھا۔ تو یہ وحی کے وہ طریقے ہیں جو اللہ تبارک و تعالی نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اختیار فرمائے۔ قرآن مجید کے سب سے پہلے سورت جو آیاتیں نازل ہوئی وہ تو آخری پارے سورہ علق کے ابتدائی پانچ آیاتیں ہیں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عمر مبارک جب 40 سال کی ہوئی تو پہلے وہی غار حرا میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل ہوئی، اقرا بسم ربک الذی خلق۔ اس کے بعد 3 سال تک وحی کا سلسلہ موقوف رہا، اور 3 سال کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے سورہ مدثر کے آیات نازل فرمائی، اس کے بعد پھر سورہ مزمل کے آیات نازل ہوئی، اور اس کے بعد مکہ مکرمہ میں مکمل سورت جو نازل ہوئی وہ یہی سورہ فاتحہ ہے۔ شروع میں قرآن مجید کی نزول کے دوران حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کی ایک جماعت بنائے رکھی تھی، جو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ وحی مکمل ہونے کے فوری بعد اللہ کے رسول کے زبان سے قرآن کے وہ نازل ہونے والے آیاتوں کو سنتے، انہیں یاد کرتے اور انہیں اپنے پاس لکھ کر کے محفوظ فرماتے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ وحی 23 سال کے عرصے میں نازل ہوئی، قرآن مجید کا نزول مکمل ہوا 23 سال کے عرصے میں۔ ظاہر بات ہے کہ نزول وحی کے دوران قرآن مجید کو کتابی شکل دینا ممکن نہیں تھی۔ جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے رحلت فرما لیں تو اس کے بعد قرآن مجید کے محفوظ کرنے کے 2 طریقے تھے۔ ایک تو یہ کہ بے شمار صحابہ کرام قرآن مجید کے نازل ہونے کے ساتھ ساتھ وہ ان کو یاد کیا کرتے تھے اور وہ حافظ قرآن تھے، اور اس زمانے میں یاد کرنے کا رواج زیادہ تھا لکھنے کے مقابلے میں۔ لیکن دوسری طرف ساتھ ہی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لکھنے کا بھی اہتمام فرمایا تھا، اور کئی صحابہ کرام تھے
جو کاتب وحی سے جس طرح کے حضرت فاروق رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ اور خواتین میں سے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ اور اسی طرح کئی دوسرے صحابہ کرام، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے رحلت کے بعد حضرت صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں پھر قرآن مجید کے ان متفرق حصوں کو یکجا کر دیا گیا اور ان کو ایک کتابی صورت دی گئی. حضرت فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں بھی وہی صورت رہی. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں جب اسلام پھیل گیا اور مختلف علاقوں کے رہنے والے لوگوں نے قرآن مجید کو اپنے انداز سے پڑھنا شروع کیا اور اس انداز سے پڑھنے کی وجہ سے قرآن مجید کے ادائیگی میں کوئی غلطیاں آ جاتی تھیں جس سے معنی بدل جاتے تھے، تو اس کے لیے صحابہ کرام بڑے فکر مند ہوئے کہ اس طرح سے تو قرآن کا اصل جو ہے وہ کہیں خدا نخواستہ مجروح نہ ہو جائے. تو پھر انہوں نے مشورہ کیا کہ قرآن مجید کو ایک ہی صورت میں مخصوص کر دیتے ہیں اور باقی ساری صورتیں معدوم کر لیتے ہیں، ختم کر لیتے ہیں. اس کے لیے صحابہ کرام کے ایک بہت بڑے حافظوں کے اور جنہوں نے وحی کو محفوظ کر لیا تھا لکھ کر کے ان کو جمع کیا گیا اور پھر بہت زیادہ احتیاط کے ساتھ اس کو کتابی شکل دی گئی. شروع میں اس پر زبر زیر پیش اور نقطے نہیں تھے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حکم سے بعد میں پھر اس پر یہ نقطے لگائے گئے، اس لیے کہ شروع میں عرب بغیر نقطوں کے پڑھنے کے عادی تھے لیکن بعد میں عجم میں پہنچنے کی وجہ سے ان کے لیے ان کا پڑھنا مشکل ہوا، تو پھر وہاں پہ زبر زیر پیش اور نقطے لگائے گئے. رکوع وغیرہ یہ بھی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ہی لگائے گئے. بعض روایت میں آتا ہے کہ یہ حضرت حسن بصری رضی اللہ رحمہ اللہ جو مشہور تابعین میں ہیں، انہوں نے حجاج بن یوسف کے کہنے سے لگائے. رکوع اور آیتیں انہی کے دور میں لگائی گئی اور ان کا اکثر مقصد یہ ہوتا ہے کہ ایک رکوع پہ ایک بات عمومی طور پہ ختم ہوتی ہے، لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ ہر رکوع پہ ہر بات ختم ہوتی ہو اور وہاں سے آگے نئی بات شروع ہوتی ہو. جس طرح کہ سورہ یوسف میں، پوری سورہ یوسف میں ہر یوسف علیہ السلام کا واقعہ ہے، اس میں کئی رکوع ہیں، تو ہر رکوع پہ پہلے بات ختم ہونا کوئی ضروری نہیں ہے لیکن اکثر ایسا ہوتا ہے. 30 پارے ہیں قرآن مجید کے. یہ 30 پارے فقہاء کرام فرماتے ہیں کہ یہ پڑھنے والوں کے آسانی کے لیے مقرر کیے گئے ہیں. یہ 30 پاروں کا ہونا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے مقرر نہیں ہے کہ 30 ہی پارے ہیں. یہ 30 پاروں حصوں میں جو تقسیم کیا گیا ہے یہ پڑھنے والوں اور خصوصاً بچوں کے پڑھنے کے آسانی کے غرض سے یہ سارے فقہاء کرام نے مقرر فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ فاتحہ، فاتحہ کا معنی ہوتا ہے شروع کی جانے والی سورت، اور ظاہر بات ہے کہ اسی سورت سے قرآن مجید کی ابتدا ہوتی ہے. اور اس سورہ مبارکہ کے کئی اور نام بھی ہیں، اس کو ام القرآن بھی کہا جاتا ہے، قرآن کا خلاصہ بھی کہا جاتا ہے، قرآن کا دباچہ بھی کہا جاتا ہے، اس لیے کہ اس سورہ مبارکہ میں قرآن مجید کا مکمل خلاصہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے. قرآن مجید کو شروع کرنے سے پہلے اعوذ باللہ اور بسم اللہ پڑھ لینے چاہیے. قرآن مجید میں ہے کہ فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. جب آپ قرآن پڑھنا چاہیں شروع کریں تو اس کے شروع میں اعوذ باللہ پڑھ لیا کریں اور ساتھ ہی بسم اللہ بھی پڑھ لینے چاہیے. اعوذ باللہ یہ قرآن مجید ہی کے ساتھ مخصوص ہے اور بسم اللہ کسی بھی اچھے کام کو کرنے سے پہلے ضرور پڑھ لینی چاہیے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ ہر وہ کام کے جو بسم اللہ پڑھے بغیر شروع کیا جائے تو وہ بے برکت ہوتی ہے. اس لیے بسم اللہ ہر سورت کے شروع میں لکھی گئی ہے. اگر ایک سورت شروع کیا گیا اور پھر دوسری سورت اسی مجلس میں پڑھنا مقصود ہو تو پہلے سورت کے ختم ہونے کے بعد پھر بسم اللہ پڑھ لینے چاہیے. نماز کے متعلق بسم اللہ کے بارے میں ایک دو مسئلے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ جب ہم نماز شروع کرتے ہیں تو ثنا کے بعد یعنی سبحانک اللہم کے بعد اور الحمد شریف شروع کرنے سے پہلے اعوذ باللہ اور بسم اللہ دونوں پڑھ لینے چاہیے پہلے رکعت میں. دوسری رکعت میں صرف بسم اللہ پڑھنے چاہیے، اعوذ باللہ نہیں پڑھنے چاہیے، اور یہ آہستہ پڑھنا چاہیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. الحمدللہ، تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں.
حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث میں آتا ہے کہ اگر ایک بندے کو اللہ کی طرف سے ایک بہت اچھی نعمت مل جائے اور وہ اس کے ملنے سے بہت زیادہ خوش ہو اور وہ اس کا شکر ہی ادا نہ کر سکتا ہو اتنا زیادہ وہ خوش ہو، لیکن اس بہت بڑے نعمت کے ملنے پر اگر وہ الحمدللہ کہہ دیں تو گویا اللہ نے جتنا کچھ اس کو دیا ہے اس سے زیادہ اس نے اللہ کے راہ میں خیرات کر دیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کسی اچھی نعمت کے ملنے میں الحمدللہ کہہ دینا چاہیے کہ تمام تر تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں۔ رب العالمین جو مربی ہے ہر ہر عالم کا، پرورتگار ہے تمام جہان والوں کا، رب کا معنی تربیت کرنے والا۔ عالمین کئی عالم ہے، عالم ارواح ہے، عالم دنیا ہے، عالم برزخ ہے، عالم آخرت ہے، ان سبوں اور ان سب عالموں میں پائے جانے والے تمام مخلوق کا رب اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے۔ الرحمن وہ بڑا مہربان، الرحیم نہایت ہی رحم کرنے والا ہے، مالک یوم الدین جو مالک ہے روز جزا کا یعنی قیامت کے دن کا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ صرف یہ نہیں کہ قیامت کے دن کا مالک ہے بلکہ وہ دنیا کا بھی مالک ہے، لیکن دنیا میں کئی ایک لوگ ایسے بھی ہیں، کئی ایک ایسے قومی بھی ہیں جو اللہ کی وجود کی منکر ہیں اور وہ شاید یہی خیال کرتے ہیں کہ یہ دنیا ہمارے دم سے آباد ہے، اللہ آخرت میں ان کے یہ غلط فہمی بھی ختم فرما دے گا اور پھر ان کو بھی وہاں معلوم ہو جائے گا کہ اصل مالک تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ ہے۔ ایاک نعبد، اے اللہ ہم تیرے ہی عبادت کرتے ہیں، و ایاک نستعین اور ہم تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں۔ جس طرح عبادت کرنا اللہ کے ساتھ مخصوص ہے، ایسے ہی مشکلات میں مدد مانگنا بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ مخصوص ہے، اس لیے کہ مدد اس سے مانگی جاتی ہے جو مدد دینے میں کسی کا محتاج نہ ہو، اور جو خود مدد میں غیر کا محتاج ہو ظاہر بات ہے وہ کسی اور کو محتاج، کسی اور کی مدد نہیں کر سکتا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات وہ ہے جو کسی کی مدد کرنے میں کسی کا محتاج نہیں ہے اور نہ کوئی اس کے لیے رکاوٹ بن سکتا ہے۔ اہدنا الصراط المستقیم، اہدنا چلا دیجئے ہمیں، الصراط المستقیم سیدھے راستے پر۔ اب یہ سیدھا راستہ کون سا ہے؟ قرآن مجید میں آگے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، ان لوگوں کا راستہ جو انبیاء کرام کا ہے، جو شہداء کرام کا ہے، اور جو سچے لوگوں کا راستہ ہے اور جو نیک لوگوں کا راستہ ہے۔ صراط الذین، راستہ ان لوگوں کا، انعمت علیہم جن پر تو نے انعامات کیے ہیں، اور انعامات انہی لوگوں پہ کیے گئے ہیں۔ غیر المغضوب علیہم، نہ راستہ ان لوگوں کا جن پر آپ کا غضب ہوا یعنی یہود، ولا الضالین اور نہ وہ جو راہ گم ہو گئے یعنی عیسائی۔ اس لیے کہ یہود نے جان بوجھ کر کے سچ کو چھوڑا اور حسد کی وجہ سے حق کا انکار کیا، اس لیے اللہ کا ان پر بڑا غضب ہوا اور اللہ بڑا ان سے ناراض ہوا۔ لیکن عیسائی غلط فہمی کی وجہ سے خود سے رائے راست سے ہٹ گئے، اور وہ غلط فہمی یہ تھی کہ ہم اللہ کے پیارے ہیں اور ہمارے مقابلے میں تو کوئی نہیں، یہی غلط فہمی ان کو اللہ کے رضامندی سے دور لے گئی۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔